السلام علیکم ویلکم ٹو دیسی ہیلتھ ٹپس تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید دوستو آپ سب کو اور میری طرف سے بہت بہت تھینک یو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا اور کل ہم نے 50,000 سبسکرائبر مکمل کر لیے ہیں آپ لوگوں کا میں بے حد مشکور ہوں میں بہت بہت زیادہ مشکور ہوں آپ لوگوں کا میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ آپ لوگ کتنے اچھے ہیں اور آپ لوگ کتنے زبردست لوگ ہیں کتنے بہترین لوگ ہیں آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا میں آپ کو بتا نہیں سکتا الفاظ میرے پاس نہیں ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے یہ لفظ استعمال کروں کوئی آپ لوگ کتنے اچھے ہیں آپ لوگوں نے میرے چینل کو پسند کیا دوستو میں بہت زیادہ مشکور ہوں آپ لوگوں کا ایک دفعہ دوبارہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں بہت زیادہ مشکور ہوں آپ لوگوں نے میرے چینل کو اس حد تک پسند کیا اس حد تک میری ویڈیوز کو پسند کیا کہ 50,000 سبسکرائبر آپ لوگوں نے ہمیں دیے میں امید کرتا ہوں آگے بھی آپ لوگ میری ویڈیوز کو پسند کرو گے میری ویڈیوز کو لائک کرو گے کمنٹس کرو گے اور شیئر کرو گے میں آنے والی ویڈیوز میں 20 تاریخ کو میں آپ کو جیسا کہ ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ 20 تاریخ کو میں ایسا مواد لے کے آ رہا ہوں جو انٹرنیٹ کی تاریخ پر موجود نہیں ہے سادہ آسان اور گھریلو نسخے لے کر آ رہا ہوں آپ لوگوں نے واچ کرنے ہیں ان کو آپ لوگوں کی صحت کے لیے فلاح کے لیے میں وہ چیزیں آپ کے سامنے پیش کروں گا 20 تاریخ کو اس مہینے کی انشاءاللہ 20 تاریخ کے بعد میں لے کر آ رہا ہوں آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب ضرور کرنا ہے جتنے بھی دیکھنے والے نئے ویورز ہیں وہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ جو ہے وہ آپ لوگوں کو وہ ویڈیوز مل سکیں بہت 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 شکریہ ایک دفعہ دوبارہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں تہے دل سے بہت شکریہ 50,000 سبسکرائبر دینے کا امید ہے جلد ہم 1,00,000 پر بھی پہنچ جائیں گے انشاءاللہ اور پھر آگے سلسلہ چلتا رہے گا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ میں آپ کے ساتھ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں روزانہ میں اس کے اپلوڈ کرتا ہوں روزانہ آپ لوگوں کی باتوں کا جواب دیتا ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی دیتا رہوں گا ملتے ہیں اگلی کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ و ناصر